पहाड़ जैसी मेरी खताएं। लेकिन इसी इस्लाम ने आपको ऐसी इज्जत दी कि आपके कदमों के नीचे जन्नत को रख दिया। इसी इस्लाम ने आपको इज्जत दी कि आप घर बैठे रहो, आप कोई पसीना ना बहाओ। मर्द सारा दिन अपनी पीठ पर बोरे उठा उठा कर काम करता रहता है, पसीना निकालता है अपने जिस्म से, लेकिन फिर भी अपने घर वालों के लिए अच्छा बेहतरीन सोचता रहता है। उसकी जेब के अंदर 10 रुपए हो वो सोच के खर्च करता है, कहता है कि घर के अंदर मेरी औलाद है, घर के अंदर मेरी बीवी मौजूद है। इतनी इज्जत इस्लाम ने किसी को नहीं दी जितनी औरत को दी है। जब हम निकाह पढ़ता है तो उस वक्त एक आयत आपने सुनी होगी, कुरान कहता है या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, कि ऐ लोगों, खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, कि तुमको एक जान से पैदा किया गया है। क्या मतलब? अब ये औरत आपके निकाह के अंदर आने लगी, ये आपकी पाबंद होने लगी है। आपने क्या करना है? इसके साथ ज्यादती नहीं करनी। इस्लाम ये दर्स देता है, अगर वही लड़के और लड़कियां इस्लाम के खिलाफ खड़े हो जाएं और कहें कि इस्लाम के बगैर, निकाह के बगैर हम रहना चाहते हैं, इस्लाम को क्या हार जाए, तो आप फिर वही यहूदियों वाला माशरा और ईसाइयों वाला माशरा आप लेने के लिए खुशां हैं। तो इसके बारे में फिक्र करनी चाहिए। कुरान ने आपको इतनी इज्जत दी। एक छोटा सा बच्चा 5-6 साल का जो सही माने चल भी नहीं सकता, अगर बहन के साथ बाजार के अंदर चला जाए, वही बहन सीना चौड़ा करके चलती है, ये मेरे साथ कोई है। इस्लाम ने आपको इतनी इज्जत दी है। आजकल फिल्म ड्रामे ने हमारे घर के माहौल को बिल्कुल खराब करके रख दिया कि फिल्म के अंदर देखते हैं लड़का कभी उसको वहाँ लेकर जा रहा है, कभी वहाँ लेकर जा रहा है। और हमारे पाकिस्तानी ड्रामों के अंदर क्या हो रहा है? यही हो रहा है कि सास के साथ लड़ाई कैसे करनी है और शौहर के साथ अलग मकान के मुतालबात कैसे करने हैं, और उनके बगैर, और अगर शौहर घर के बाहर चला जाए, घर के अंदर कोई तीसरा मर्द आ जाए, दूसरा मर्द आ जाए, उसको हैंडल कैसे करना है, यही सिखाया जा रहा है। और हमारे नौजवान लड़के और लड़कियां इस माहौल को लेने के लिए इतनी अंधे हो गए हैं कि समझ नहीं आती कि इंसान को, जिसको इंसान इतनी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इज़्ज़तें दी हों, तो पूरी वही ज़िल्लतों को अपने लेने के लिए खुशां हो, तो ये माशरे के लिए बहुत ही बुरी चीज़ें हैं। इसलिए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर इरशाद फरमाया कि अपने आप को ज़िना से पाक रखो, और इसी ज़िना से नस्ब भी खराब हो जाता है, ख़ानदान तबाह हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं। मैं एक किताब के अंदर पढ़ रहा था, उसने लिखा हुआ था कि यहूदियों के जो माशरा है, कि अगर उनका कोई पादरी, उनका जो रहब अगर किसी लड़की को देख ले तो वो लड़की उसके हवाले कर दी जाए। उनकी किताब के अंदर लिखा हुआ था वो लड़की उसी के हवाले कर दी जाए, और अगर उसकी पादरी की लड़की को कोई देखे तो उसके आंखों के अंदर सीखें गर्म करके और मारी जाए। ये तो उनकी किताबों का हाल है, आप उनके माशरे को लेना चाहते हैं। ये बड़ी सोचने वाली चीज़ें हैं कि जो इंसान को ऐसे माशरे की तरफ लेकर जा रही है, और इंसान को सुनता भी नहीं है। जो इंसान ज़िना करता रहता है और बुरे हाल करता रहता है, आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब मैं मेराज के वक़्त आसमानों पर गया, मैंने जहन्नम का नज़ारा किया, मुझे जहन्नम दिखलाई गई, तो मैंने देखा कि एक तख्त के अंदर ताक़
زنا کیا کرتے تھے، اپنی شہوت بیگم ہوتے ہوئے کسی دوسری عورتوں کے ساتھ پورا کرنے کی کوشاں رہتے تھے۔ آج ہم موبائل پر چیٹنگ کرتے ہیں، خوشی کے ساتھ اظہار کرتے ہیں، اور آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کسی غیر محرم عورت کے ساتھ بڑی دلچسپی کے ساتھ اور حشاشت اور مسکراہٹ کے ساتھ باتیں کرتا ہے، کل قیامت والے دن اس کو قبر سے روتے ہوئے اٹھایا جائے گا، روتے ہوئے اٹھایا جائے گا۔ آج کے ماحول کے اندر یہ کیا چیزیں ہیں جو ہمیں اس کی طرف دعوت فکر دیتی ہے؟ ہماری جو مقدس ارض ہے وہاں پر بھی اس طرح کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، جہاں پر لوگ حج عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، وہاں پر جو فلم بناتے ہیں ان کے لیے سینما ہال کھولے گئے اور ان کو بلایا گیا، ان کے لیے سارا کچھ ہوا۔ چلو وہ تو بادشاہ تھے، لیکن میں صحیح بات کرنے لگا ہوں کہ اگر جن کو بلایا گیا فلم انڈسٹری والے، اگر وہ خود کہہ دیتے، سلمان خان کو بلایا گیا، شاہ رخ خان کو بلایا گیا کہ آپ وہاں آئیں شو کریں، اگر سلمان خان یا شاہ رخ خان ایک مرتبہ بھی کہہ دیتے ہم مسلمان ہیں، وہاں میں حج کرنے کے لیے تو آ سکتا ہوں، اپنے نبی کے روزے کی زیارت کرنے کے لیے تو آ سکتا ہوں، اپنے دل اور آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے آ سکتا ہوں، لیکن اس کام کے لیے نہیں آ سکتا۔ قسم خدا کی مسلمان اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، لیکن سارے اس کام کے اندر اندھے ہوئے پڑے ہیں۔ قرآن کہتا ہے الزانی والزانیۃ فاجلدوا کل واحد، کہ جو زنا کرے اس کو 100 کوڑے لگائے جائیں۔ آپ علیہ السلام کے پاس ایک عورت ہے، آ کر کہنے لگی یا رسول اللہ میں نے زنا کیا، مجھ سے ایک گناہ سرزد ہو گیا ہے، مجھے پاک کر دیجیے۔ آپ علیہ السلام شفیق تھے، فرمانے لگے نہیں آپ نے زنا نہیں کیا۔ آپ علیہ السلام نے چہرہ پھیر لیا، دوسری طرف کر لیا، عورت اٹھی اور سامنے آ گئی، کہنے لگی یا رسول اللہ میں نے زنا کیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے پھر چہرہ ادھر کر لیا، پھر اٹھی وہاں سے آ کر سامنے آ گئی، کہتی ہے یا رسول اللہ میں نے زنا کر لیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا نہیں، حتیٰ کہ 4 مرتبہ اس نے کہا، پھر کہنے لگی یا رسول اللہ میرے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے یہ زنا سے ہے۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اچھا چلو جاؤ، جب بچہ وضع حمل ہو جائے، بچہ پیٹ سے نکل جائے تو پھر میرے پاس آنا۔ کہتے ہیں کہ جب وضع حمل ہوا، بچہ پیٹ سے باہر ہوا، وہی بچے کو لے کر آپ علیہ السلام کے پاس آئی، کہنے لگی یا رسول اللہ یہ بچہ ہے، اب مجھے پاک کر دیجیے، میں نے اس سے غلطی ہو گئی ہے۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اب ایسا کرو جاؤ اس کو دودھ پلاؤ، جب دودھ چھوڑ دے تو پھر آنا۔ چلی گئی، 2 سال کے بعد پھر آئی، جب پھر آئی بچے نے کیا کیا، روٹی ہاتھ میں لی ہے اور انگلی ماں کی پکڑی اور چلتا ہوا آ رہا ہے۔ آپ علیہ السلام نے جب دیکھا پھر آ کر وہی کہنے لگی یا رسول اللہ میں نے زنا کیا ہے، مجھے پاک کر دیجیے۔ تو اس وقت آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس کو رجم کر دو، اور مرد کو رجم کرنے کا طریقہ اور ہے، عورت کو رجم کرنے کا طریقہ اور ہے۔ مرد کا جو جسم ہے رجم کرنے کا جو طریقہ وہ یہ ہے کہ اگر شادی شدہ ہے تو اس کو پتھر مار مار کے اس کو مار دیا جائے، شادی شدہ ہے، اور اگر غیر شادی شدہ ہے تو اس کو 100 کوڑے لگائے جائے، اور اگر شادی شدہ عورت ہے، شادی شدہ عورت ہے تو اس کے جسم کے ساتھ کپڑے لپیٹ دیے جائیں، کسی چیز کے ساتھ باندھ دیا جائے تاکہ اس کا سطر نہ کھلے، اس کا سطر نہ کھلے اور غیر محرم اس کا سطر نہ دیکھے، اور اس کو زمین کے اندر گڑھا کھودا جائے اور اتنے تک اس کو کیا کیا جائے، اس کو گڑھے کے اندر مٹی دے کر اور اوپر سے اس کو پتھر مار کے وہیں اس کو مار دیا جائے۔ یہ اسلامی شریعت اس کو کہتی ہے۔ لیکن جب اس عورت کو اس طرح کیا گیا، کتابوں کے اندر آتا ہے کہ ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ اس واقعے کے اندر کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اجمعین نے ایک جملہ بولا، بعض روایات کے اندر حضرت خالد بن ولید کے اندر آتا ہے، خالد بن ولید کے اندر یوں آتا ہے کہ حضرت خالد بن ولید نے ایک پتھر اٹھایا اور اس کو مارا اور خون کی چھینٹیں حضرت خالد بن ولید پر پڑی، تو خالد بن ولید رضی اللہ
अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया